बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। बरोज़ हफ्ता 3 अहम तरीन खबरें आपके साथ शेयर करनी है और डिस्कस करना भी ज़रूरी है। एक तो सिग्नल खुलने का वक्त है, लेकिन ये सिग्नल किस जानिब का है ये अभी तय होना बाकी है। बलूचिस्तान के हवाले से तो 24 घंटे अहम है ही हैं, लेकिन मैं दीगर सिग्नल्स के हवाले से बात करूँ, ज़ाहिर है कोई ना कोई आउटकम तो निकल रहा है ना कि अमरीकी कांग्रेस में इतना बड़ा बिल चला गया है, वो बिल मुतल्लिका कमेटियों के पास चला गया है और उस कांग्रेस का कोई ना कोई मेंबर उस बिल के हवाले से अपना कमेंट दे रहा है कि पाकिस्तान में जमहूरियत, बुनियादी इंसानी हकूक और दीगर चीज़ों के हवाले से ये बिल किस हद तक अहम है और हम इस बिल के हक में अपना वजन डालने के लिए जा रहे हैं। जब इस चीज़ों की बात हो रही हो, जब अचानक से शाह महमूद कुरैशी साहब की 3 केसेस में मुल्तान में 9 मई की ज़मानत हो जाए, तो मुझे डेफिनेटली इसके ये चीज़ें गैर मामूली हैं। फिर अचानक से बुध के रोज़ वज़ीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर साहब और बैरिस्टर सैफ साहब जाके इमरान खान साहब से 2.5 घंटे मुलाकात कर गए हैं। ये चीज़ें डेफिनेटली गैर मामूली हैं। कुछ और भी आज 2 से 3 पेशरफ ऐसी हैं जो गैर मामूली हैं। मैंने बोला कि ज़ाहिर बात है कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। खबरें तो हैं ना कि भाई बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों का वफ़्द डीजीआईएसआई से मिल के गया है। उन्होंने कहा आप उधर ईज़ करें, इधर हम चीज़ें इमरान खान के खिलाफ कुछ ईज़ करें। ये सारी चीज़ें एक सर सर्कल के अंदर चल रही हैं। अशरफ में मेथला साहब, शाहिद मेथला साहब कह रहे हैं कि जनाब ऐसे थोड़ी है मामला, चीज़ें तो हम दूसरी तरीके से भी चल रही हैं। वो कह रही हैं कि इमरान खान साहब के, शायद मेथला साहब, इमरान खान साहब को तो गारंटर रिक्वायर्ड थे इमरान खान साहब के लिए एस्टेब्लिशमेंट को, कि हमें कोई ऐसे गारंटर दे कि इमरान खान साहब अपनी बात से पीछे पलटे ना। तो शायद मेहता साहब कहते हैं गारंटी भी मिल गई। वो कह रहे हैं बुशरा बीबी साहब अनकरीब रिहा होने जा रही। बहुत सी बातें इस तरह की चल रही हैं। तो मैंने कहा ऐसी बातें पहले भी बहुत चली और पीटीआई का जो इंटरनल सर्कल है वो कहता है कि इनमें से आपने किसी बात पर बिलीव नहीं करना और वो तो सिरे से ये भी कहते हैं कि जी इस किस्म की कोई बात हो भी नहीं रही है। लेकिन हाँ, अब वाकई ये बात सामने ना ही हो तो बेहतर है। लेकिन बहरहाल कुछ आउटकम्स हैं जिनके निकलने के हवाले से मैं अगले 15 तारीख तक, नेक्स्ट वीक तक बहुत सी चीज़ें जो मुबहम है वो वाजे हो जाएंगी। जिस तरह मैं आज लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से अचानक 2-3 खबरें सामने आ गई ना, जो केसेस पेंडिंग थे बड़े अरसे से। एक तो जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ना मखसूस नशिस्तों के हवाले से एक दरख्वास्त थी जी, इलेक्शन एक्ट में तरमीम से मुतल्लिक, वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है जी और इसको समाअत के लिए रखा गया है 7 अप्रैल, आज 5 है, यानी बरोज़ सोमवार। जी हाँ, 7 अप्रैल को उसको समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तें ना देने पर इलेक्शन एक्ट में की गई तरमीम के खिलाफ ये दरख्वास्त थी जी और मौक़िफ़ इख्तियार है कि तरमीम आइन के मुनाफी, जिसकी वजह से पीटीआई को मखसूस नशिस्तें नहीं दी गई हैं और सुप्रीम कोर्ट इन नशिस्तों की फरहमी के हवाले से वाज़ेह तौर पर फैसला दे चुका है, लेकिन अमल नहीं हो रहा है। ठीक है जी। तो वो अब ज़ारी बात देखते हैं, क्योंकि चीज़ें एकदम, हाँ, मैं आपको ये भी बता दूँ, हर चीज़ इतनी प्लानिंग के साथ नहीं होती। आज मैं आपको ये भी बात वाज़ेह कर दूँ, बहुत सी चीज़ें ताकतवरों या एस्टेब्लिशमेंट की आँखों के साथ सामने से नहीं गुज़र रही थी। उनका एतमाद ही बड़ा होता है कि ओह! ये देखेंगे, हो ही नहीं सकता, लेकिन वहाँ हो जाता है। तो उसके बाद फिर नया तरद्दुद शुरू होता है। इसलिए कह रहा हूँ कि अगले 7-8 दिन बहुत ज़्यादा अहम होंगे कि क्या पता वो जो मुल्तान में शाह महमूद कुरैशी साहब की 3 केसेज़ में ज़मानत हुई है, उसका करना क्या है? अभी तो शाह महमूद कुरैशी साहब तो अंदर हैं, लेकिन फिर भी बता रहा हूँ, बहुत सी चीज़ें मुझे और आपको वाज़ेह होंगी। दूसरी चीज़ जी, 9 मई जलाओ घिराव केस था इमरान खान साहब का। 8 केसेज़ हैं जिसमें ज़मानत कन्फर्म हो रही है इमरान खान साहब की और ये केसेज़ जिसमें इमरान खान साहब की गिरफ्तारी भी डली हुई है। अब इससे पहले इस 9 मई के 5 केसेज़ में इमरान खान साहब की ज़मानत कन्फर्म हो चुकी है, यही वाले केसेज़ के ऊपर। और अब 8 केसेस के समाअत के लिए मंजूर नहीं हो रहे थे। जनाब लाहौर हाई कोर्ट ने 9 मई जलाओ घिराव की ज़मानत केस में ना जस्टिस सैयद शहबाज रिजवी साहब और जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब, दोनों अपराइट जजेस हैं। इनका 2 रुकनी बेंच 10 अप्रैल को समाअत करेगा। तो मैंने बताया कि इस हफ्ते अंदर पता चल जाएगा कि काम ईज़ करने के लिए क्या कुछ हो रहा है जी। और ये समाअत करेगा जी और स्पेशल प्रोसिक्यूटर जो है वो दलाइल देने के लिए तलब कर दिया उन्होंने जी। 9 मई के 8 मुकदमात हैं जिसमें ज़मानत दायर कर रखी है। बैरिस्टर सलमान सफदर की वसातत से ये ज़मानतें दायर हुई हैं। जिन्ना हाउस हमले में इमरान खान साहब को मुलविस किया गया, अस्करी टावर में, थाना शादबाद में जलाओ घिराव में। आपको बता रहा हूँ इससे कबल 8 मुकदमात में एटीसी की अदालत ने इमरान खान साहब को बरी किया है। ज़मानतें तो कन्फर्म दूर की बात, उन्होंने कहा ये सवाल ही पैदा नहीं होता, जो प्रोसिक्यूशन है वो तो सबूत देने में भी नाकाम रही है। ये कहा। अब ये सेम वही हैं, ज़ाहिर बात है इधर मैंने बताया वहाँ अभी तक क्रिप पहुँची नहीं थी। उन्होंने कहा वो नहीं करेंगे नहीं। जब वो कर दिया तो फिर एकदम 8 के हवाले से कहा कि नहीं यहाँ ज़मानतें हैं इमरान खान साहब की मंजूर नहीं होनी। तो अब इसको लेके ये लोग लाहौर हाई कोर्ट गए में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले या इमरान खान साहब, यहाँ ये चीज़ें जो बन रही हैं जी।
ادھر IMF اب یہ رپورٹ کریں شہباز رانا صاحب بڑی زبردست دسترس رکھتے ہیں جی بزنس سے متعلق IMF سے متعلق بجٹنگ سے متعلق. شہباز رانا صاحب کہتے ہیں کہ IMF کا جو دوسرا مشن جو پہنچا کل پہنچا اس نے باقاعدہ مذاکرات پیر سے شروع کرنے ہیں. سر بڑی خطرناک صورت. میں ایسے نہیں کہہ رہا کہ اصل حکمران پاکستان کے یہ لوگ ہیں. کتنا اب لوگ اس کو بڑا ستائش اور بڑا اپریشیٹ کر رہے ہوں گے سیاسی لوگ کہ بھائی 6 روپے یا 7 روپے. اس کا بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ 7 روپے بجلی کا یونٹ کم ہوا ہے یا کتنا ہوا ہے، وہ بھی چیزیں ہم خود کے سامنے آ رہی ہیں. تو کہ لو جی IMF نے ہمیں اجازت دے دی. اس سے بڑی کیا قسم پرسی ہماری ہوتی ہے، اس سے بڑا کیا تذلیل ہماری ہے کہ ہم بجلی کا یونٹ بھی IMF کی مرضی سے کم کر دیں. آپ مجھے یہ بتائیں، ہمارا وزیر اعظم جو یہ بات بول رہا تو آپ کو پتا چلے گا کہ واقعی کوئی ایسٹ انڈیا کمپنی پاکستان میں کام کر رہی ہے. اور آگے اور سن لیں، شہباز رانا صاحب کہتے ہیں کہ IMF کا جو دوسرا جو مشن ہے نا وہ کرپشن اور گورننس ڈائگنوسٹک مشن ہے. ٹھیک ہے، جو پچھلے کچھ مہینوں سے پاکستان میں ایکٹیو ہے. ٹھیک ہے، ان ڈیپتھ انگیجمنٹ ود اوور 30 ڈپارٹمنٹس. پاکستان کے 30 ڈپارٹمنٹ اور انسٹیٹیوشنز کے اندر وہ کام کرنے کے لیے آیا ہے اور اس کی رپورٹس لینے کے لیے آیا ہے. 30 پاکستان کے اداروں کو IMF دیکھے گا. اس نے کہا سب سے بڑی بدقسمتی کیا، ہمارا سپریم کورٹ کا جو رجسٹرار آفس ہے وہ بھی اس کے اندر شامل ہے. سر اصل حکمران کون ہوا پھر؟ آپ نے تو 26ویں آئینی ترمیم کر کے جو اپنی چیزیں لینی تھی یا جو لینا چاہتے ہیں وہ تو اب لے رہے ہیں. یہ ہے اصل حکمران. اور تو اور انہوں نے کہا نیب بھی اس کے اندر شامل ہے. بجٹ تو انہوں نے بنانا ہی بنانا ہے. بجٹ IMF نے ہمارا بنانا ہے. شاید کچھ تو جو ہماری ہمیں اجازت ہوگی وہ تو ہم سب کریں گے. یہ کہہ رہے ہیں کہ انکلوڈنگ رجسٹرار سپریم کورٹ اینڈ دین دا اکاؤنٹیبلٹی کوڈ. ہمارا نیب کا جو ادارہ ہے، نیب کی جو عدالت جناب، انہوں نے کہا وہ بھی اس کے اندر شامل ہے. یہ ہماری اصل حقیقت ہے. ہاں، رہی بات اس کی کہ یہ جو بڑے بھائی پینافلیکس سے لے کے بڑے بڑے بینرز اور پورا اسلام آباد دلہن کی طرح سجایا اخبارات کی، تو ہم ویسے بھی حالت دیکھ رہے ہیں کہ جناب ہم نے 7 روپے بجلی کا یونٹ کم کرا دی. خالد مصطفیٰ صاحب دنیا نیوز سے بتاتے ہیں، انہوں نے کہا بھائی پاور ڈویژن کے ایک سینئر عہدیدار نے ہمیں بتایا ہے، دی نیوز کو بھی بتایا کہ 7 روپے 41 ریلیف میں 393 یونٹ کی تو پائیدار بنیاد پہ، یعنی 3 روپے 93 تو پائیدار یونٹ پہ کمی ہوگی. لیکن حقیقتاً بجلی کے نرخوں میں 5.96 روپے فی یونٹ کمی کی، جس پر 18% GST کے ساتھ ٹیکس لگانے کے بعد صارفین کے لیے فی یونٹ اوسطاً 7.41 روپے کی کمی ہو جاتی. لیکن فی یونٹ ریلیف میں سیمائی ٹیرف ایڈجسٹمنٹ کے تحت 1.90 روپے فی یونٹ کی کمی بھی شامل ہے. لیکن ٹیکس لگنے کے بعد یہ 2.37 روپے فی یونٹ ہو جائے گی. یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو یونٹ ہے نا وہ دراصل وہ نہیں ہے جو بتایا جا رہا ہے. یہ تقریباً 4-4.5 روپے بنتا ہے. انہوں نے کہا 5.96 فی یونٹ ریلیف میں فیول چارج ایڈجسٹمنٹ FCA کے تحت 90 یعنی 90 پیسے کا ریلیف بھی شامل ہے، جو کہ ST ٹیکس کے بعد 1.13 فی یونٹ بن جاتا ہے. یعنی ان کے کہنے کا مطلب ہے کہ حکومت نے جو 7 روپے کا بنایا ہے ریلیف، یہ وہ ریلیف نہیں ہے. اس میں بہت سے ایسے ٹیکسز ہیں اور کچھ چیزیں اوور ڈیو تھیں جو انہوں نے ختم کیا ہے. لیکن بہرحال میں نے IMF کی جب خبر آپ کو دے دی تو اس کے بعد اس ریلیف کا کیا فرق پڑتا ہے، کہیں نہ کہیں سے دوسری جگہ سے پورا کر لیں گے. لیکن بہرحال یہ سب چل رہا ہے جی. ادھر سر کچھ اور چیزیں بھی ہیں. ایک تو SIFC کا پلیٹ فارم ہے، اس پہ ایک بہت بڑا کوشچن مارک تو بنا ہی ہے اپنی جگہ پر. کہنے والے تو یہاں تک کہتے ہیں کہ SIFC کا پلیٹ فارم وزیر اعظم نے بنایا جن کا مینڈیٹ ہی جعلی ہے، اور اس کونسل کا کام براہ راست سرمایہ کاری تھا. 2 سال ہو گئے ابھی تک براہ راست سرمایہ کاری 1 روپے کی بھی نہیں ہوئی ہے. تو سامنے لا کے بتائیں. یہ بھی کہتے ہیں اشرافیہ اس ملک کی، جس میں وزیر اعظم، صدر، وزیر داخلہ، وزیر خزانہ، ججز جنرل سب شامل ہیں، ان کی جائیدادیں ہیں وہ سرمایہ کاری کیسے کریں جب ان سب کی جائیدادیں باہر ہیں، چاہے ہمارے ججز کی، چاہے ہمارے جنرلز کی، چاہے ہمارے وزیر خارجہ کی، چاہے ہمارے وزیر داخلہ کی. انہوں نے کہا لوگ کیسے سرمایہ کاری کریں گے؟ تو یہ تو تمام چیزیں ہماری سمجھ میں آ رہی ہیں. اس میں بڑا خوبصورت تجزیہ کیا سہیل صاحب ہیں، وہ بھی معاشی بہت بڑے ناقد بھی ہیں اور اینالسٹ بھی ہیں. اور سہیل صاحب کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ پاکستان سے انویسٹر کیوں باہر جا رہا ہے. وہ بڑی سالڈ لاجک بتائی سر. آپ یقین جانیں مجھے اور آپ کی کلیئرٹی کے لیے نا شاید اس سے عمدہ چیز کوئی نہیں ہوگی.
محمد سہیل صاحب کہتے ہیں کہ پاکستانی سرمایہ اور انویسٹر دبئی شفٹ ہونے کی اصل وجہ یہ ہے، اور سیدھا سیدھا دو ٹوک جواب ہے۔ یہ کامران خان صاحب سے بات کر رہے تھے، انہیں کہ جب بلند ترین ٹیکس شرح ہو، جس ملک میں، ہمارے ملک میں بلند ترین ٹیکس کی شرح ہوگی اور سیلری پر لندن لیول کا ٹیکس ہوگا، یعنی ہم لوگ جو نوکری پیشہ لوگ ہیں، انہوں نے کہا لندن لیول کا ٹیکس ہوگا، کراچی جیسے شہر میں روزمرہ استعمال کا جو پانی ہے وہ بھی خریدا جاتا ہو، نہانے اور دھونے کے لیے پانی، نہیں کہ وہ بھی خریدا جاتا ہو، ٹینکر بلائے جاتے ہوں، اور اسٹریٹ ٹائم کا کوئی پرسان حال نہیں، تو لوگ کیوں نہ زیرو ٹیکس، یہاں دبئی ٹیکس فری کنٹری ہے، انہیں کہ کیوں نہ لوگ زیرو ٹیکس اور جان و مال کی 100% گارنٹی والے دبئی شفٹ نہ ہو، انہیں کہ اس لیے سرمایہ کار پاکستان سے باہر شفٹ ہو رہا ہے۔ اب آؤں اس چیز کی طرف کہ جہاں اختر مینگل صاحب کے، پہلی بات ہے کل صبح 10 بجے انہوں نے نکلنا ہے، ان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف، جماعت اسلامی، دیگر تو ہے، سر دیگر جو ادھر کی جماعتیں ہیں نا وہ بھی اکٹھی ہو کے کھڑی ہو گئی ہیں، اور کل جب سے پریس ریلیز جاری ہوئی ہے آئی ایس پی آر کی طرف سے کہ سیاسی جو اپنا پولیٹیکل جو سٹیک میں ذرا اضافہ کرنا چاہتے ہیں یا پولیٹیکل قد کے اندر اضافہ کرنا چاہتے ہیں، ان کے خلاف بھی سختی سے نپٹا جائے گا، اور میرے پاس یہ خبر ہے کہ لوگوں کی تعداد میں مزید اضافہ ہو گیا، کل انہوں نے کوئٹہ کی طرف لے کے دھرنے کو چلنا ہے، اس پر جو ترجمان ہے سر ان کی گفتگو بالکل دوسری ہے، جی ہاں شاہد رند صاحب، انہوں نے کہہ دیا کہ جناب نہیں، ہم نے نہیں آنے دینا، انہوں نے کہا بی این پی کے لانگ مارچ کی کوئٹہ پہنچنے کے بعد سیکورٹی خدشہ ہے جی، اور ڈاکٹر سبیہ تھی، انہوں نے دھرنے میں ریاست مخالف تقریر کی ہے، ملک مخالف تقریروں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی، سردار اختر مینگل نے بھی تقریر کی جو ریاست مخالف تھی، حکومت صبر کا مظاہرہ کری ہے، مذاکرات کے 2 دور ہوئے اور بی این پی کے ساتھ کیے گئے تمام جو مذاکرات تھے دور وہ دونوں ناکام ہوئے، دیگر سیاسی جماعتیں بھی ان کے ساتھ ملی جی، اور سردار اختر مینگل کے 3 بڑے مطالبات ہیں، مارنگ کو رہا کرنے کا مطالبہ تھا جی، اور بی این پی کو شاہوانی اسٹیڈیم میں دھرنے کا کہنا تھا مگر وہ نہیں مانے، ریڈ روڈ میں دھرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، صوبے میں اس میں دفعہ 144 ہے، خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی، یہ انہوں نے بتایا۔ تو وہ میرا خیال ہے جو میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ اگلے 24 گھنٹے عام ہے، انہوں نے کہا تھا کہ اختر مینگل صاحب کی گرفتاری متوقع ہے، تو یہ اس طرف جا رہے ہیں، کرسی اللہ کرے عقل اور شعور کے ساتھ بات آگے بڑھے تو سب سے زیادہ مناسب ہوگا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں جی، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔